बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम व्यूअर्स। दोस्तों, मौके की मुनासबत से हम आज जिक्र करेंगे इस अजीम कुर्बानी का कि जिसे अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने क़यामत तक के लिए एक निशानी के तौर पर छोड़ दिया है और हर मुसलमान पर वाजिब करार दे दी है। दोस्तों, हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की उम्र मुबारक जब तकरीबन 86 बरस हुई तो इनकी कोई औलाद नहीं थी। तो इन्होंने अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से दुआ की औलाद के लिए, जो कि अल्लाह ने कबूल फरमाई, और उनकी दूसरी बीवी बीबी हाजरा से हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम की विलादत हुई। व्यूअर्स, यहाँ जो एक नुक्ता हम आपको समझाने जा रहे हैं वो है बच्चों की फरमाबरदारी का, कि वो वालिदैन के सामने बिल्कुल झुक कर बात करें और उन्हें उफ़ तक ना करें और उनकी नाफरमानी तो हरगिज़ ना करें। हाँ, अगर शरीयत के खिलाफ हुक्म दें तो फिर वो आप ना माने। दोस्तों, हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम अभी बच्चे ही थे कि हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने एक ही ख्वाब मुसलसल 3 रातों तक देखा कि जिसमें वो हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम को अल्लाह की राह में कुर्बान कर रहे हैं। वो बेटा जो उन्होंने अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से मांगा था। अल्लाहु अकबर। जितना बड़ा दर्जा उतना ही बड़ा इम्तिहान। दोस्तों, यहाँ आप गौर करें कि एक अल्लाह के बंदे की उम्र 86 साल हो और उसके बाद अल्लाह इसे औलाद दे और इसे वो चंद साल बाद अल्लाह की राह में कुर्बान कर दे, तो इसकी क्या हालत होगी। और आफरीन हो ऐसी औलाद पर। जब हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम को बाप ने, हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने उन्हें अपना ख्वाब सुनाया तो हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम ने कहा कि बाबा जान, आप अल्लाह के हुक्म की तामील करें। दोस्तों, यहाँ शैतान जो एक बार फिर मरदूद होने जा रहा था, अपनी एड़ी चोटी का जोर लगा रहा था। पहले वो बीबी हाजरा के पास आया और कहा कि इब्राहीम अलैहिस्सलाम अपने बेटे को ज़बह करने जा रहे हैं और ये हुक्म उन्हें अल्लाह ने दिया है, इसे रोकें क्योंकि आपकी औलाद का मामला है। बीबी हाजरा ने जवाब दिया कि अगर अल्लाह का हुक्म है तो मैं नहीं रो सकती। फिर इब्राहीम अलैहिस्सलाम के पास शैतान गया कि ये क्या करने जा रहे हो। एक औलाद पूरी जिंदगी में अल्लाह ने दी है, इसे कुर्बान करने जा रहे हो, इनकार कर दो। तो इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने कहा कि औलाद भी तो अल्लाह नहीं दी थी, इसमें मेरा क्या कमाल। जिसने दी थी उसने वापस ले ली, मांग ली। शैतान मरदूद फिर हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम के पास गए और कहा कि आपके बाबा जान आपको ज़बह करने जा रहे हैं अल्लाह की राह में, अभी आपकी उम्र क्या है, इम्तिहान लेना है तो इनका लें, आप तो अभी बच्चे हैं, आपका क्या कसूर, तुम इनकार कर दो। तो इस्माईल अलैहिस्सलाम ने भी उन्हें कहा कि अगर अल्लाह का हुक्म है तो अल्लाह के नबी हैं, वो उसकी तामील करेंगे, मैं अल्लाह का हुक्म नहीं टाल सकता। कहते हैं कि कुर्बान गाह पहुंचने से पहले 3 बार शैतान मरदूद ने उन्हें भटकाने की भरपूर कोशिश की कि वो अल्लाह का हुक्म किसी तरह तोड़ दें। तो इन्होंने यहां शैतान मरदूद पर कंकरियां फेंकी। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त को यह अमल इतना पसंद आया कि क़यामत तक इसे जिंदा रखा और क़यामत तक हर हाजी पर यह अमल करने का हुक्म दिया है।
باپ بیٹا قربان گاہ پہنچ گئے. پھر اسماعیل علیہ السلام نے حضرت ابراہیم علیہ السلام یعنی اپنے والد سے کہا کہ بابا جان میرے دونوں ہاتھ اور دونوں پاؤں باندھ دیجئے تاکہ چھری چلاتے وقت آپ اپنے امتحان میں ناکام نہ ہو جائیں، اور مجھے منہ کے بل لٹائیے گا تاکہ میرے چہرے پر بھی آپ کی نظر نہ پڑے اور آپ کو ترس نہ آ جائے اور اللہ رب العزت کا حکم کہیں ٹوٹ نہ جائے. اور جب مجھے لٹا دیں اور میرے ہاتھ پاؤں باندھ دیں تو اپنی آنکھوں پر بھی پٹی باندھ دیجیے گا، اور مجھے اللہ کی راہ میں قربان کرنے کے بعد میرا کرتا میری ماں کو دے دیجیے گا تاکہ ان کو صبر آ جائے، کیونکہ جدائی کا ٹائم تھا. اپنے بیٹے کی یعنی حضرت اسماعیل علیہ السلام کی ساری باتیں مان لی حضرت ابراہیم علیہ السلام نے. دوستو یہ واقعہ ایسا واقعہ ہے کہ جسے آسمان پر فرشتے دیکھ کر حیران رہ گئے. فرشتوں نے ابلیس کا امتحان بھی دیکھا تھا کہ اس نے اللہ کا حکم توڑ کر ہمیشہ کے لیے مردود ہو گیا. اب فرشتے حیران تھے کہ جسے ابراہیم علیہ السلام کو اللہ نے خلیل اللہ کہا ہے وہ کیا کرتا ہے، اور اسماعیل علیہ السلام کو بھی دیکھ رہے تھے کہ اس ننھی سی جان سے اگر کوئی نافرمانی ہو گئی کہ بابا جان مجھے ذبح کر رہے ہو، میں تو آپ کا لخت جگر ہوں اور اکلوتی اولاد ہوں، میرے بعد آپ کے پاس رہے گا کیا اور آپ کا وارث کون ہوگا. یہ سارا عالم دیکھ کر فرشتوں کی صدائیں بلند ہوئی کہ اللہ اکبر اللہ اکبر، جس کا جواب حضرت ابراہیم علیہ السلام نے دیا کہ اللہ اکبر لا الہ الا اللہ، کہ اللہ ہی بڑا ہے، اللہ ہی ہے شہنشاہوں کا شہنشاہ، نہیں ہے کوئی مالک، نہیں ہے کوئی خالق، نہیں ہے کوئی خدا، نہیں ہے کوئی معبود سوائے ایک اللہ کے. پھر فرشتوں کی صدائیں گونج اٹھیں کہ اللہ اکبر، یا اللہ تیرا خلیل تو ڈٹا ہوا ہے، اسماعیل کی کیا حالت ہے. پھر صدائیں گونجیں کہ اللہ اکبر، جس کا جواب حضرت اسماعیل علیہ السلام نے دیا کہ واللہ اکبر وللہ الحمد، اور وہ اللہ ہی بڑا ہے، وہ اللہ ہی بڑا ہے شہنشاہوں کا شہنشاہ، اور تمام تر تعریفیں اسی ایک اللہ کے لیے ہیں. اللہ نے ان کلمات کو بھی قیامت تک زندہ رکھا ہے، اور 9 سے 13 تاریخ تک ذی الحج کی یہ کلمات ہمیں پڑھنے کا حکم دیا ہے. اب جب ابراہیم علیہ السلام نے حکم کی تعمیل کرتے ہوئے بیٹے کی گردن پر چھری چلائی تو وہ نہ چلی، پھر چلائی، پھر نہ چلی، پھر چلائی، پھر نہ چلی، تو اللہ کی رحمت و قدرت جوش میں آئی اور حضرت جبرائیل علیہ السلام کو حکم دیا کہ جاؤ زمین پر اور یہ مینڈا لے جاؤ، اور حضرت اسماعیل علیہ السلام کی جگہ یہ مینڈا رکھ دو. تو جب پھر چھری چلائی تو حضرت ابراہیم علیہ السلام نے تو مینڈا ذبح ہو گیا. تو ابراہیم علیہ السلام نے کہا کہ اللہ اکبر، اللہ ہی بڑا ہے. پھر جب آنکھوں سے پٹی اتاری تو دیکھا کہ حضرت اسماعیل علیہ السلام کو تو خراش تک نہیں آئی. تو اللہ رب العزت نے کہا کہ اے ابراہیم تم امتحان میں کامیاب ہو گئے ہو. یہ واقعہ ایسا واقعہ ہے دوستو کہ جسے قیامت تک ہم نہیں بھول سکتے. اور ہر مسلمان کے دلوں کو تڑپا دینے والا واقعہ ہے. اور ویورز یہ واقعہ قربانی کے ساتھ ساتھ باپ اور بیٹی کی لازوال محبت کا اور جذبے کا بھی ہے. اور اس سے ہمیں یہ سبق بھی ملتا ہے کہ جو اللہ ہمیں قرآن پاک میں نماز، زکوٰۃ، روزہ، حج کا حکم دیتا ہے
وہی اللہ ہمیں اکثر و بیشتر جگہ والدین کے ساتھ نیک سلوک کا بھی حکم دیتا ہے، تو ہمیں چاہیے کہ اپنے والدین کے حکم احکامات پورے کریں، انہیں خوش رکھیں۔ آخر میں دوستو آپ سے گزارش ہے کہ اس ویڈیو کو اگر آپ کو پسند آئے تو لائک اور شیئر کریں، تاکہ دنیا کے مسلمانوں کو اس واقعے سے سبق ملے۔ بہت شکریہ دوستو، اللہ ہم سب کا حامی و ناصر رہے۔ السلام علیکم۔